ول مے کیا مش پن کور دین بدل کیا بین کنس کین بینس ہدا ینا چھن زندگی کے جیسی تیری اپنی بیٹی ہے ویسی بھی کسی اور باپ کی بھی غریب بیٹی ہوتی ہے یل کور ترکن من ملک من بڑی دای اس غریب بیٹی کا بھی خیال رکھو یم سی تمنا گس مے دے امیری آش مے دے مول سرمایہ دار آش مے دی ہے کیسا یا یوت یوت نک کاچا کور آئے کاچا کور آئے صرف ام موجود زال کی چونت داج مے کے کاچا کورو بنی زندگی کتا بنی اجیرن وای خدایا کاچا کورو تھن پانی تیل تے پیٹرول پانی چھگت کہ مو تھن پانی ختم کر کیونکہ تمن چ وریو پام دیون اونت کیا بے شک انسانیت یوی چھا دین محمدی عربی ہاں درد دل کے واسطے من رو من کو من کرا اگر داجس پر کنٹرول لگو متاش کا امیر آشیا کا ون غریب کورن میلیا نا سہولیا بے شک درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو بھی مسل کا کنوا بدلیو میں کیا فرمو نبی اگر کام برائی وچھو یہ بدلائیو بے شک کم سی جان شبا شبا جواب دیو وچھو یہ کم سی بدلائیو اگر وہ اکسی بدلانو طاقت رودن یا زن ونکس ایس برو کن پوچھن حکومت چھن حکومتی پاور چھن دیندار لوکن ایت کے ونی ہے کہ دیندار لوکن ایت چھن یم زن بر ین پر کنٹرول کری ہیں یم شراب ختم کری ہیں یم سینما حال بند کری ہیں یم پارکن مز ایوشی کریم بند کری یم مچھی وی بلکہ وہ ان کے چول تو ان چھ دمائی دختن پر بین یم بر ین فروغ چھ دیوان اوے چھ دمن ووٹ تراون چھن جائے اچھو ووٹ انسان حق نہ چھو ووٹ انسان سن حق مگر اشر وشن چھ بچ ایاش بچ بدکار بچ شرے بچ نفس پرد بچ چور بچ قاتل بچ ظالم ہمیں حق ضائع نہیں کرنا دعوان والا البر و تقوی رب دبن برائین من مکریو نیکر مزگری واقعی کس مدد نیکر مزگری واقعی کس ولا دعوان والا الاسم والعدوان برائین دشمنی من مکریو واقعی کس مدد آئی وقت سمجھ تھوڑا بہت لہذا میں آنے عزیز و میں آنے بزرگو وہی یل پاور بننی کے وہی یل نظام بننی کے وہی یل پاور فل نظام تود بنیون کے یم سید برائین پر کنٹرول گئی بیرا روی پیٹ بدکرین پیٹ ایوشی پیٹ بدکری ہن اڑگسن بانگی گسن وہی ممکن کے وہی برمو نبی پاک اور دو یم چیز